पहाड़ों पे छा गए। हमारे आज के प्रोग्राम में जनाब डॉक्टर ज़ाकिर आदम हुसैन साहब ने खुसूसी शिरकत फरमाई, तो मैं अपने 6-1 ग्रुप के तमाम अहदेदारों की तरफ से और मेंबरान की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ और आपको खुशामदीद कहती हूँ कि आप हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ ले आए। जनाब डॉक्टर आदम हुसैन के बारे में मैं आपको बताऊं कि ये इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के चेयरमैन हैं और ये एक बैनुल-अक़वामी शख्सियत है और इंसानी हुकूक़ के लिए बेबहा खिदमात को पाकिस्तान के अलावा दुनिया भर में कदर की निगाह से देखा जाता है। तो हमारी खुशनसीबी है कि हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं और ये 61 ग्रुप के लिए एक एजाज़ होगा कि माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के इंटरनेशनल आर्टिकल नंबर 29 सेक्शन 1 के बड़ी कैनवस से 61 ग्रुप के तमाम अहदेदारों को ये आगाही देंगे और जिससे 61 ग्रुप आलमी इदारों की फहरिस्त में शामिल होकर तरक्की की मज़ीद मनाज़िल जो है वो तय करेगा। आज ज़ाकिर साहब की मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए मैं 61 ग्रुप आज से ख़त्म करने का ऐलान करता हूँ और 99 ग्रुप का ऐलान करता हूँ। ग्रीन फाउंडेशन के नाम से 99 ग्रुप का वजूद में ला रहा हूँ। 61 ग्रुप ख़त्म करने के बाद मैं ये समझता हूँ कि आप लोग मुत्तफ़िक़ हैं तो हाथ उठाइए। क्योंकि ज़ाकिर हुसैन आदिल साहब हमारे अच्छे दोस्त और भाई भी हैं, हमारा आना जाना रहा है, हम इनसे क्यों नहीं फ़ायदा हासिल करें। तो 99 ग्रुप का मतलब है 99 नाम अल्लाह के हैं, 99 नाम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं। तो आप लोग इस अब ये 61 ग्रुप आज आपका 99 ग्रुप का मैं ऐलान करता हूँ। आप लोग अगर मुत्तफ़िक़ हैं तो बिल्कुल हाथ उठाएं, दोबारा उठाएं ताकि ये पता चले कि 99 ग्रुप हम साथ। और मैं ज़ाकिर साहब को अपने तमाम अहदेदारान, तमाम मेंबरान के जानिब से तहे दिल से मशकूर हूँ कि हमारे कहने पे तशरीफ़ लाए और मुझे उम्मीद है कि आप हमारे साथ मिल कर के ही हमारी जो सपोर्ट कर सकते हैं वो लाजमी हमारी सपोर्ट करेंगे। बस हमारे ज़ाकिर भाई हमारे हाँ मुशर्रफ साहब तो है, ये हमारे कराची के सरपरस्त हैं मेजर मुशर्रफ साहब। अस्सलामुअलैकुम हज़रात, नाम तो आपने सुन ही लिया, बाबरकत नाम मुँह से एक छोटा सा नाम निकला। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है। ये वारसी साहब, आलम वारसी साहब की ही काविश थी और हमारी बहन शबाना और दूसरे अहदेदारान सदर साहब और डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं, हमारे घर पे तशरीफ़ लाए थे और हमें भी इस ग्रुप को ज्वाइन करने की दावत दी थी इन्होंने और मैंने बखुशी इस ग्रुप को ज्वाइन किया और इसलिए जब ज्वाइन किया कि ये जो दरख्त लगाने का काम है ये माशाल्लाह एक बहुत अच्छा काम है। इसके कई फ़ायदे हैं। एक तो सबसे पहला फ़ायदा जो है जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो तो ये है कि हदीस नबवी है। हदीस नबवी से बड़ी चीज़ और हमारे लिए क्या हो सकती है। तो ये एक हदीस भी है, गरचे मैंने पढ़ा नहीं है मगर सुनते आया हूँ कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आप दरख्त लगाया करें। तो दरख्त लगाना के कई फ़ायदे हैं, उस पर मैं बाद में आता हूँ। दरख्त जो लगाना है और ये सबसे बड़ी बात हमारे लिए ये है कि हम सुन्नत नबवी पर अमल कर रहे हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि दरख्त लगाने में आप अपना मुकाम एक मुकाम जन्नत में
ایک درخت آپ کے نام سے لگ رہا ہے، یہ بھی میں نے سنا ہے حدیث اور میں نے پڑھا نہیں ہے، اس لیے میں مگر یقین کرتا ہوں کہ جو حدیث بیان کیا گیا وہ صحیح ہے. تو وہ پھر کیا کہتے ہیں کہ ہاں، تو آپ جو بھی ایک درخت بھی لگاتا ہے گھر پہ تو یا کہیں اور یا ٹیم مل کر، تو وہ ایک اپنے لیے ایک درخت جنت میں لگا رہا ہے. آپ جنت میں انشاءاللہ سب جائیں گے ہم لوگ، تو اس وقت اپنے درخت کو آپ شاید دیکھ پائیں نہ پائیں یہ میں نہیں جانتا، مگر یہ بات ہے کہ ایک درخت آپ کے نام سے جنت میں لگتا ہے، جو اب میں نے سنا ہے اور جو حدیث ہے. تو اور فوائد کیا کیا ہیں اس کے درخت لگانے کے؟ درخت لگانے کے بہت فوائد ہیں. سب سے پہلے تو ہمیں ماحولیات کا ہمیں ایک فائدہ ملتا ہے، یعنی آپ جتنے زیادہ درخت لگائیں گے، جتنی زیادہ آپ اس میں درخت لگائیں گے، ایسے پودے جو کہ نقصان دہ نہیں ہیں. اگر کوئی نقصان دہ پودا لگا رہے ہیں جو کہ کاربن ڈائی آکسائڈ، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ دن کو درخت جو ہیں وہ کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑتے ہیں اور رات کو جو ہے وہ ہائیڈروجن گیس چھوڑتے ہیں. تو یہ فائدہ اس کا بڑا اچھا تھا، اسی لیے کہتے ہیں کہ رات کو جو ہے نا یا جو بھی ہے اس کا میں ایگزیکٹ نہیں ہو سکتا، میں غلط بھی ہوا ہوں، مگر دن یا رات میں تھوڑا کنفیوز کر رہا ہوں. فائدہ یہ ہے کہ جب آپ درخت کے نیچے بیٹھتے ہیں تو آپ کو آکسیجن ملتی ہے، اور جب آپ اسے لگاتے ہیں تو آپ کو جو جتنا سارا ماحول ہے گندا ہے وہ جذب کرتا ہے. پھر اس کے بعد یہ درخت یہ جو درخت ہم لگاتے ہیں اس میں دو قسم کے درخت ہوتے ہیں، ایک پھلدار درخت ہوتے ہیں اور دوسرے غیر پھلدار درخت ہوتے ہیں. کچھ سائے کے لیے ہوتے ہیں جیسے نیم کے درخت وغیرہ سائے کے لیے بھی ہوتے ہیں اور فائدہ بھی ہوتا ہے اس کی کئی بیماریاں بھی اس سے کی جاتی ہیں، استعمال ہوتا ہے. تو اب ہم اس سے بے تحاشا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آپ کو چوائس کرنے کی ضرورت ہے درختوں میں کہ آپ کون سا درخت چوائس کر رہے ہیں. آپ ایسی علم غلم کوئی درخت لگا لیا آپ فائدہ کوئی نہیں ہے، اس کا نقصان ہوگا. تو یہ بھی اس کی ایک سائنس ہے، وہ بھی تھوڑی بہت آپ کو جاننا چاہیے. اس کے علاوہ پھلدار درخت ہے، اور پھلدار درخت میں تو آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ پھل کھاتے ہیں تو ایک تو آپ کو صحت ملتی ہے اور پھل آپ کو ایک طریقے سے مفت مل رہی ہے. آپ نے لگایا، آپ نے محنت کی، اپنے گھر میں لگایا، اگر کسی پبلک اسپیسز میں لگائیں جا کر کے تو وہاں پر بھی آپ کو بہت زیادہ وہاں سے اور لوگ کھائیں گے تو وہ صدقہ جاریہ ہو جاتا ہے. آپ نے ایک درخت لگایا، وہ کہیں پہ بھی لگا دیا، اگر اس نے بہت سایہ دیا، اس کے نیچے بیٹھ گیا کوئی انسان گرمی میں تو بھی آپ کو اس کا ثواب مل رہا ہے. ماشاء اللہ، کیا مطلب اللہ تعالیٰ کی جو بات ہے، اللہ تعالیٰ کتنا کرم نواز ہے کہ ایک چھوٹی سی آپ کام کر لیں، چھوٹا سا، اس پہ ثواب دیتا ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث تو میں نے بھی پڑھی ہے کہ آپ کسی سے ہنس کے بات بھی کر لیں، کسی طرف دیکھ کے مسکرا بھی دیں تو بھی ایک صدقہ ہے، اور اس کا بھی آپ کو صدقے کا فائدہ ملتا ہے. کسی سے آپ اچھے سے بات کر لیں، اخلاق سے بات کر لیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ بتائیں کہ میں بڑا فن خوار ہوں، نہیں، یہ بھی مطلب یہ کہ آپ ان سے بات کریں اور انشاءاللہ وہ آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا. تو تقریب میں ربی نہیں کرنا چاہتا کہ ابھی میرے وارثی صاحب ہیں، اور وارثی صاحب میرے باس ہیں. اب اگر انہوں نے اب ایک بنا دیا تو آئی ہوپ کہ ایک ہو کے بھی ہم چلیں گے اس میں، ہماری ایک ہی اپارٹمنٹ. ہاں، ایک ہی. تو ماشاءاللہ یہ بہت کوشش کرتے ہیں اور بڑے جذباتی آدمی ہیں اور جلدی غصہ بھی کر جاتے ہیں، یہ بھی طرف میں بات ہوں. تو اچھا، مگر وہ ایسی بات نہیں ہے، وہ مطلب کام کے لیے سب کرتے ہیں، وقت پہ نہ آنے پر غصہ کرتے ہیں. پتہ نہیں فوج میں کوئی رہا ہے آپ کا؟ جی میں خود رہا. ہاں، آپ خود رہے ہیں پاکستان سول آرم فورس. اس کا تو میں انچارج ہوں گا. مگر آپ نے لیا وہ 2 لاکھ روپے وغیرہ نہیں؟ اپلائی کریں، ابھی میں آپ کو دلاؤں گا ان شاء اللہ. تو جزاک اللہ، بہت شکریہ، بہت خوشی. اور پھر آخر میں میں نے ڈاکٹر صاحب کا نام لے رہا ہوں اس لیے کہ ذاکر بھائی جو ہیں نا، وہ ان کو ویلکم پہلے کر دیا ہے وارثی صاحب نے. تو ہمارے اچھے ان سے تعلقات ہیں، اور ECF کے حوالے سے ان سے انٹروڈکشن ہوا تھا. اور میرا جو
PPC ग्रुप है उसके ये मेंबर भी हैं माशाल्लाह। तो इनको हम आखिर में इसलिए आखिर में कि आपका पहला हो चुका था तो आपको बहुत ज़्यादा खुशामदीद कहते हैं। और आप और हम ये चाहेंगे कि आप अपनी कैपेसिटी में जो भी आप मतलब आप कर सकते हैं, दाम में, सुख में, दर में, जो चीज़ भी हो, कुछ नहीं तो हमें इंटरेक्टली कर दें, वो भी आपके लिए बहुत है माशाल्लाह। तो इस तरह इंशाअल्लाह ताला हम आगे बढ़ेंगे मिलकर और एक काम करेंगे, उसको मुनज़्ज़म तरीके से चलाएंगे और कोशिश करेंगे कि कोई गवर्नमेंट अदारे का भी हमें सपोर्ट मिल जाए तो हम इसको अच्छी तरीके से चलाना चाहते हैं। नीयत हमारी साफ़ है, आगे अल्लाह मालिक है। जज़ाकल्लाह खैरन, बहुत बहुत मुश्ताक साहब